سب حسین کا رب حسین کا سب حسین کا رب حسین کا ہے سب خدا کا مگر کبریا حسین کا ہے اسی طرف سے تو معراج پر گئے تھے نبی جو کربلا کی طرف راستہ حسین کا ہے نہ پوچھئے کہ زمانے میں کیا حسین کا ہے بتایا راہب و فطر اس نے اور حر نے ہمیں جو ہے خدا کا وہی فیصلہ حسین کا ہے پوچھئے کہ زمانے میں کیا حسین کا ہے دیا ہے حکم نبی کو طویل سجدے کا خدا بھی کتنا مزاج آشنا حسین کا ہے پوچھئے کہ زمانے میں کیا حسین کا ہے ہر ایک خانہ کعبہ میں جا نہیں سکتا مگر سبھی کے در کھلا حسین کا ہے پوچھئے کہ زمانے میں کیا حسین کا ہے اجل خود اپنے لیے زندگی کی طالب ہے کہ اب کے بار اسے سامنا حسین کا ہے پوچھئے کہ زمانے میں کیا حسین کا ہے وہ جس کرش معظم طواف کرتا ہے لہو میں ڈوبا ہوا نقش پا حسین کا ہے پوچھئے کہ زمانے میں کیا حسین کا ہے کسی نظر کی شعاؤں میں جی رہے ہو رضا کرم اسی لیے تم پہ صدا حسین کا ہے پوچھئے کہ زمانے میں کیا حسین کا ہے پوچھئے کہ زمانے میں کیا حسین کا ہے